بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ایچ بی ایس نیوز جو ہے شاہ نواز لانڈر کا گھر ہے جو کہ تقریباً ان کا گھر جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں مکمل جل چکا ہے. ابھی جب چھا سڑی ہوا سہی مال سڑی ہوا سون سڑی ہوا تنگا سوا سہی بیو ان پنجا من کھن اندا سہی بو وا سو من سہی تا دسی دا سو تا پانا دسو عبد الرسول دے گھر کے با لگیا ایڈا حمیدا ان کے گھر کے باہ لگی گھر ست اٹھ گھر لاگی تھا سر تا ڈسی تھا سو دیر پہ ان کے جو کا سو فون سے کال کیا سر ان کے ادھ کلاک کلاک تھی ہلو پند ہی اسا گھر جو ہنر آیا تا ڈسی تھا سو. ناظرین جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہو میں مکمل دھوئے کے بیچ میں ہوں اور اس ٹائم پہ میں کچھ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں. السلام علیکم. مجھے نالو مجیب رحمان ہے. اساں ایڈا ویٹھا تھی ب کلو میٹر متھے ڈکڑ سائڈ تے تو اتے اساں کمپے کیو بنی جو تو اتے کہ مانو چنگے چیو تے ہی ہنن لگارن باہ دنیا یہ تا اللہ نہ کرے منا اتر جی ہوا آیا پہجو گوٹھ سڑے ب کلاک اگ میں مکھے ان اتے چیو ہو تو ماں اتا کا بنی تا آیا صرف رگے دکان تے تے ہتے ہی باہ لگی وئی ا فائر بریگیڈ یارن کے انے ٹائم کال کیو جڑی مطلب پورو کنٹرول تھی متھیاں شاخ ہے ضلع جی انہیں جے کرے منا مانو گوٹھے جا رسیا کنٹرول تھی ہو باہے تے ہانی فائر بریگیڈ یارا رسیا نے منا جے دی بلے بالکل کنٹرول تھی ہو. اچھا تو بدھا تے مال کترو سڑیو صحیح مال بھی سڑیو کنکا سو نہ ایو تا پانا دسی دا سکو تا دسو اچو اسا جو جو نقصان تھیو سب کا ودیق تھیو جمی بکریوں نے میوں نے ہند بسترا نے سون وغیرہ پیسہ ڈوکڑا کنک 50 من کنک تقریبا بڑو نقصان تھیو. عبد الرسول جب نقصان جام تھیو سب نے ایکڑے ایکڑے مان جو تقریبا 50 من ان سڑی ہو عبد الرسول حمید یہ سائیں تا دسی سگو ہلو یہ تا دسو جان ہی جو کو آئے سامان ہے نیمی سونا اندر تا دسی دا سگو چامن دی پلی آ 50 من کنک سڑی آ یہ گھر دسو دا سائیں تا پانا دسو سائیں سائیں یہ سامان ہاں تا دسو نہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہو یہ آگ جو ہے وہ اوپر سے لے کے نیچے تک جو ہے سارا گھر جل چکا ہے اور یہ چارپائیوں سے لے کے سونے سے لے کے جو بچوں کے یعنی کہ یہ سونے سے لے کے ہر چیز یہ جلی ہوئی ہے مشینوں سے لے کے ہر یعنی کہ گھر میں کوئی ایسی چیز نہیں بچی ہے کہ جو ہم بولے کہ یہ چیز بچی ہوئی ہے. اور اس ٹائم پہ جو ہے میں کیا بتاؤں کہ صرف انسان جو ہے وہی بچے ہیں باقی مکمل ختم ہو چکا ہے. یہ ناظرین جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہو تقریباً مکمل گھر مکمل سا جل چکے ہیں اور اس ٹائم پہ ہمیں ڈی سی او سانگڑ کو بھی ریکویسٹ کریں گے ایس پی سانگڑ کو بھی ریکویسٹ کریں گے تو ہم جب 15 کو یا ہم جو ہے فائر بریگیڈ کو جو کال کرتے ہیں تو وہ تقریباً آگ جو جل کے اور بجھ چکی ہے اسی ٹائم پہ فائر بریگیڈ جو کہ پہنچی ہے. اور یہ تو شکر الحمدللہ گاؤں کے بہت زیادہ لوگ تھے جنہوں نے کچھ کر کے ابھی بھی آگ جل رہی ہے کیونکہ میرے اوپر جو آگ کا ہولمبا گرا ہے وہاں لگاری پرے پاس ڈنڈے میں باہ نیا نالو چھا تھا نالو نے یاسین ان کے ٹرے چکر جلنا یا مانو باہ تے ڈنڈے نہ دے ایتے تو باہ نہ دے انہیں گال کے نہ منجو کو نے اے پورے گوٹھ کے باہ نہ انہی دنیا مانو یاسین لگاری ہے پورے نقصان جو نقصان جو ناظرین جیسے کہ میں آپ کو واضح بتاتا گھر سڑیان نالا کنجا کنجا گھر سڑیان شاہ نواز رسول بشکا عبد الرسول ادا یہ غریب مزدور ہیں شاہ نواز عبد الرسول ان کے گھر کے جو باہ لگی ہے یہ جو باہ دینی ہے جو استاد یاسین لگاری. ناظرین جیسے کہ آپ جو کچھ کمنٹس میں لوگوں سے لے رہا ہوں آگ دیکھ رہے ہو پورا مکمل ایریا جلا کر راکھ کر دیا ہے جس میں سونے سے لے کر کپڑوں سے لے کر یہ پیٹی پڑی ہوئی ہے. میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ مجھے ابھی پتا چلا ہے آگ کو تقریباً میرے خیال میں گھنٹے سے زیادہ ہو چکا ہے ابھی بھی دھوئیں دیکھنے میں آ رہے ہیں. فائر بریگیڈ ایک گاڑی آئی ہے جو تقریباً ایک گھنٹے کے بعد آئی ہے اور پیٹی میں جو کپڑے تھے سونا تھا ان کی لازمی ہے بچیاں ہیں جن کی شادی کروانی تھی آگے پیچھے بہت مسئلے گھر کے ہوتے ہیں مزدوری کر کے انہوں نے جو گندم ہے وہ اکٹھے کر کے رکھی تھی وہ پوری گندم بھی چل چکی ہے. سم یہ ہے کہ
کوئی ایک چیز سوائے جان کے ان کی نہیں بچی ہے. یہ غفلت کس کی ہے؟ یہ ایک غفلت ہے انتظامیہ کے, دوسری غفلت جو کی ہے لگاریوں نے کی ہے جنہوں نے آگ لگائی ہوئی ہے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو پیٹی ہے مکمل اس میں کوئی ایسی چیز نہیں. اور دوسری چیز میں یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ قرآن پاک ہے, اس آگ میں قرآن پاک کے ورق جو ہیں وہ بھی جل چکے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. ڈس تھوڑو ان جا پیک کٹ پکچر کٹ ہے جی. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑا ظلم ہوا ہے, اور اس ٹائم پہ میں ڈی سی سانگڑ اور وزیر اعظم پاکستان اور ڈپٹی کمشنر سانگڑ کو اپیل کرتا ہوں, ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جتنا ہو سکے ان جو یہ تین گھر ہیں ان تین گھروں میں ایک کوئی جو چیز ہے وہ بھی نہیں بچی ہے, بالکل مکمل جل کر راکھ ہو چکا ہے. اور سب بھائیوں کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں جو مخیر ہزارہ حضرات ہیں ان سے بھی ابھی میں اپیل کروں گا کہ ان کے گھر جل چکے ہیں. اور یہ سال کا راشن جو ہوتا ہے وہ بندہ جو ہے اپنے گھر کے لیے بچوں کے لیے رکھتا ہے وہ مکمل جل کر راکھ ہو گیا ہے. اور میں اس ٹائم پہ وزیر اعلیٰ پاکستان کو ریکویسٹ کروں گا جلد از جلد جتنا ہو سکے اتنا ان غریبوں کے ساتھ انصاف دیا جائے. جیسے کہ میں اسد سے پوچھا ہوں, اسد کیا آپ نے کیا دیکھا تھا جہاں آگ لگی تھی؟ میرا ایک ہی مشورہ ہے بس کہ جس کی وجہ سے آگ لگی ہے سب نقصان اس کو بھرنا چاہیے لگاری کو, ٹھیک ہے نا. لگاری قوم کو اپلین کرتا ہوں کہ پیار محبت اور عزت اور احترام کے ساتھ اس کا پورا بندے کا ہر چیز کا حساب دیا جائے لگاریوں کو. اگر نہیں دیا تو ہم ہر حال میں ہر صورت میں ہم ان سے لیں گے. جیسے کہ ہم بولتے ہیں کہ اسی ٹائم پہ جو لگاری ہے یہ نہر کے پرلی طرف لگاری بیٹھے ہیں جنہوں نے آگ لگائی ہوئی ہے, وہ بھی میں آگ آپ کو دکھاؤں گا وہاں سے چنگ کے ان گھروں میں آئی ہوئی ہے. اور یہ ان کو جو ہے اس ٹائم ان کے اوپر ایکشن اٹھانا چاہیے. یہ جو ہے ہمارے ساتھ شاہ نواز ہے جس کی یعنی کہ گھر کو آگ لگی ہوئی ہے مکمل, ہمارے سامنے رو رہا ہے. اور بیان کرو مجھے بے انتہا نقصان آ 50 لاکھ جو مجھے گھر ظلم کرے کچھ کو نہ بچو لاڑے. ناظرین جیسے کہ یہ شاہ نواز لانڈر ہے جس کے گھر کا جو خرچہ یعنی کہ تقریباً 50 لاکھ سے بھی زیادہ ہے, پیارا دوست ہے, اس کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ الحمدللہ آپ غریبوں کا آواز بنے ہوئے ہیں, ہر ٹائم پہ آپ نے غریبوں کا ساتھ دیا ہوا ہے. جیسے کہ یہ آگ لگی ہوئی ہے, یاسین لگاری نے کوئی یہاں جو ہے کچرے کو آگ دی ہے, اس وجہ سے تقریباً 3 گھر مکمل جل کر راکھ ہو گئے ہیں. جو بے انتہا نقصان تھو ہتا لگی امو جی کے تھا کو نہ تا کاش مجھے مال رزق گھر پورو مکمل تباہ کرے چھڑی کچھ کون چھجو تے بس یہ ماں بیٹھو ہاں الائے چھا مجھے سامان ہو مکھنتا جی کا خبر کونے. اسے 3 ایکڑ میں آگ لگی ہوئی, وہ آگ کی چنگاریاں اٹھتی آئی ہے. میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں جس یعنی کہ آگ کا سبب بنا ہے یہ پورا علاقہ آپ دیکھ رہے ہو. ابھی یہ دھوئیں نکل رہے ہیں, یہ دھوئیں نکل رہے ہیں یہاں سے لگاری قوم کے کچھ لوگوں نے جو آگ دی ہے, یہ مکمل سسٹم جل کر راکھ ہو گیا ہے. اور یہاں سے جو چنگاری اٹھی ہے اس چنگاری نے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ساتھ میں گھر ہیں, یہ بچے بیٹھے ہیں یہ ساتھ میں گھر ہیں, ان گھروں میں آگ لگی ہے جو مکمل آگ نے گھروں کو 3 گھروں کو جو ہے لپیٹ میں لے لیا ہے. یہ ابھی بھی اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آئے تو یہ میں آگ دکھا رہا ہوں آپ کے دھوئیں نکلنے چاہے. ناظرین میں نے آپ کو جو یہ رپورٹ دکھائی ہے ایچ بی ایس نیوز سانگڑ سے حسین بخش سندھی.